بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام ویورس کو پیغام سندھ ایڈمنٹ کی طرف سے السلام علیکم۔ ویورس، امید ہے آپ خیر خیریت سے ہوں گے اور اپنے اپنے جابس کی تیاریوں میں مصروف ہوں گے، اور ہوپس ہو کہ ہمارے گروپس کو بھی آپ نے جوائن کیا ہوا ہوگا جہاں پہ ہم آن لائن ڈیلی بیس پہ ٹیسٹ لے رہے ہیں۔ تو یہاں پہ میں آپ کو سیکنڈ اسکول ٹیچرس کے حوالے سے ایک فریش اپ ڈیٹ دینے جا رہا ہوں کہ سیکنڈ اسکول ٹیچرس کی جو ایڈمٹ کارڈس اور سلپس ہیں وہ اویلیبل ہو چکے ہیں۔ اس سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ نیکسٹ جتنے بھی جابس اور ایجوکیشن حوالے سے اپڈیٹس ہیں آپ کو ٹائم بھی ملتی رہیں اور آپ سے کوئی چیز مس نہ ہو جائے، اور آنے والے دنوں میں جتنے بھی سالٹ پیپرز ہیں وہ آپ کو ان ٹائم ملتے رہیں تاکہ آپ لوگ اپنے کیز کو اپڈیٹ کرتے رہیں اور اپنے مارکس کو کیلکولیٹ کرتے رہیں۔ تو یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو سلپس ہیں وہ اویلیبل ہو چکے ہیں، اس کے لیے لنک ہمارے ڈسکرپشن باکس میں دیا ہوا ہے، وہاں سے آپ چیک کر سکتے ہیں اس لنک کو اور اپنے اپنے کیٹیگری سلیکٹ کر کے اپنا این آئی سی انٹر کر کے وہاں پہ آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اپنی سلپس۔ اس میں آپ کو مینشن ہوگا کہ آپ کا کون سا رول نمبر ہے، آپ کا بلاک کون سا ہے، آپ کا ڈیٹ کون سی ہے ایگزامس کی، اور سینٹر آپ کا کون سا پڑا ہے، اور آپ کی ٹائمنگ کون سی رکھی گئی ہے۔ تو وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں اور اپنی چیزیں دیکھ لیں، اور اس کے بعد ان انسٹرکشنس کو بھی غور سے پڑھیں جو جن انسٹرکشنس وہاں پہ دی ہوئی ہیں، اور ان کو فالو کریں، اور اپنی جو تیاری ہے اگر آپ نہیں کر رہے یا کر رہے ہیں تو ابھی ان کو مزید ٹائم دیں، کیونکہ ابھی ٹائم بہت کم رہ گیا ہے اور سمجھیں کہ آپ کا کاؤنٹ ڈاؤن اسٹارٹ ہے۔ تو جو جو چیزیں آپ سے مسنگ ہیں، جو جو آپ کی ویک پوائنٹس ہیں ان کو کور کریں، اور اس کے علاوہ ہمارے جو واٹس ایپ گروپس ہیں ان میں بھی ہم ڈیلی بیسس پہ پیڈ گروپس میں جابس پریپریشن کروا رہے ہیں، جس کی فیس ہم 500 روپیز لے رہے ہیں، اور جس میں ڈیلی بیسس پہ ایس ایس ٹی جنرل اور ایس ایس ٹی سائنس کا آن لائن ٹیسٹ بھی ڈیلی بیسس پہ ہم لے رہے ہیں۔ اور ہم نے شیڈول اپنے گروپس میں اناؤنس کیا ہوا ہے اور اسی شیڈول کے حساب سے ڈیلی بیسس پہ ٹیسٹ لے رہے ہیں، اور وہ جو ٹیسٹ ہے وہ ڈیلی بیسس پہ ہم جو ایس پی ایس سی کا اپڈیٹڈ کورس مٹیریل ہے تمام سبجیکٹس کے حوالے سے، ہم نے اسی حساب سے اس میں کوسچنس ان پٹ کیے ہوئے ہیں، اور ایس پی ایس سی کا جیسا کہ ٹیسٹ 50 کوسچنس پہ ہوتا ہے تو ہمارے آن لائن ٹیسٹ بھی 50 کوسچنس پہ ہی ہوتا ہے، جس میں تمام سبجیکٹس ایز ان اسی ریشو سے انکلوڈیڈ ہے جس طرح سے ایس پی سی کا گیون ڈیزائن دیا ہوا ہے۔ لائک وائز کے انگلش 30% ہے اور پاکستان اسٹڈیز 30% ہے، باقی اس کے علاوہ جو ہے سندھی اور اردو آپشنل ہے، اور اسلامیات اور سیوکس میں سے آپشنل ہے وہ 20% ہے۔ تو اسی ریشو سے ہم نے کوسچنس بنائے ہیں، اور جو ایس ایس ٹی سائنس والے گروپس کے ہیں وہ بھی ہم نے اسی ریشو سے کوسچنس بنائے ہیں جس طرح سے ایس پی ایس سی نے ڈیزائن کیا ہوا ہے۔ تو ہمارے واٹس ایپ گروپس کو جوائن کر لیں، اپنی اپنی سلپس ڈاؤن لوڈ کر لیں اور چیک کر لیں۔ اگر اس میں کسی سلپس میں کوئی بھی قسم کی کیوری ہو تو ابھی ٹائملی ایس پی ایس سی کو کانٹیکٹ کر لیں اور اپنی کیوری ریزالو کرا لیں تاکہ اینڈ ٹائم پہ آپ کو کوئی ڈسکوالیفیکیشن کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں اللہ حافظ۔